अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फाजिलपुर वार्ड नंबर 9 के तमाम लोगों से गुजारिश है कि आप लोग जो आपके महल्ले में दीनी मकतब का क़याम मोहम्मद फुज़ैल साहब मरहूम के दरवाज़े पर आज किया जाना है, इसका प्रोग्राम बस थोड़ी ही देर में, कुछ ही वक्त में इंशाअल्लाह शुरू होगा। तो अगर आपके कानों तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है और आप चाहते हैं कि इस दीनी मकतब का फ़रोग़ हो, आपके बच्चे भी दीनी तालीम हासिल करें और इस कार्य खैर में, इस नेक काम में आपकी भी हिस्सेदारी हो, तो आप यहाँ फुज़ैल शाह मरहूम साहब ने जो जिस नियत से कार्य खैर के लिए, जो अच्छे काम के लिए कमरे की तामीर कराई थी, उसी कमरे में मकतब का क़याम इंशाअल्लाह आज से कुछ वक्त में, आज से थोड़ी देर में इफ्तिताह हो जाएगा। कब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर लहुल अस्माउल हुस्ना। हमको बोलने का बहुत ज़्यादा अभी प्रैक्टिस नहीं है और कोशिश है कि आप लोगों के सामने कुछ बात रखें। मैं शुक्रगुज़ार हूँ उन लोगों का जो उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ पे आए हैं और दीन की फ़िक्र में है, जबकि अभी वक्त ऐसा है कि लोग बहुत बिज़ी हैं, हर लोग अपने अपने काम में बिज़ी हैं। और गार्जियनों का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने बच्चों को भेजा है यहाँ पे। और मैं थोड़ी सी बात ये कहूँगा कि हम लोग जो एक फ़ीड नाम रखा है, एक्चुअली वो कोई NGO नहीं है, वो पहले नाम उसका था कि अंजुमन फलाह मिल्लत, लेकिन हम लोग जो ऑनलाइन करते हैं इसलिए फ़ीड नाम रखा गया है। और इसमें बहुत सारे लोग हैं, लोकल लोग भी हैं, मेंबर हैं और बाहर भी हैं। तो उन लोगों की फ़िक्र रहती है कि अपने समाज में कुछ भला काम हो। जैसे किसी की कोई बीमार है तो उसमें हम लोग कोशिश करते हैं, किसी को राशन वगैरह का दिक्कत है तो उनको मदद करते हैं। शादी वगैरह में पहले हम लोग करते थे, लेकिन बड़ा ख़राब तजुर्बा हुआ कि हम लोगों ने फंडिंग किया और उनके घर में DJ बजने लगा, तो इस वजह से हम लोगों ने बंद कर दिया उसको। ये जगह इसलिए चुना गया कि जब फुज़ैल अंकल हयात से थे और ये दरवाज़ा बना रहे थे तो उनकी ये ख्वाहिश थी कि जो हम लोगों का काम है, दीनी काम है, जो फ़ीड की तरफ से, वो यहीं से चलाया जाए और इसी को ऑफिस बनाया जाए। तो उनकी वफ़ात के बाद हम लोगों ने सोचा कि जो उनकी ख्वाहिश थी तो उसको पूरी की जाए। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी जो हालात है, माहौल है, आप ताजपुर में जाके देखिए। हम लोग दिन भर ताजपुर में रहते हैं, मार्केट में हम लोग रहते हैं, हम लोग ये देखते हैं हमारे बच्चे किस राह पे जा रहे हैं। आप लड़कों का तो लड़के भी किस राह पे जा रहे हैं वो आप देख सकते हैं, लड़कियां कहाँ जा रही हैं, क्या कर रही हैं, गार्जियन भी उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। वो दूसरे कम्युनिटी के साथ इस तरह से मिक्स एंड मैच हो गए हैं कि उनको समझ ही नहीं आ रहा है कि हमारा दीन क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। वो आपको पैर छू के आशीर्वाद ले रही हैं, नॉर्मल बात है ये, और साथ में घूम रही हैं, फिर रही हैं। तो जब तक घर में दीन का माहौल नहीं होगा, जब तक घर में दीन की बातें नहीं होंगी, जब तक दीन के मतलब लोग, छोटे बच्चे ही सही आएंगे, दुआ कर याद करेंगे, कुरान पढ़ेंगे या बताएंगे कि मौलाना साहब ने आज हमें ये दुआ बताया और ये हदीस मैं याद करूँ, ये नात याद करूँ, तो एक माहौल बनेगा। और एक माहौल बनने के बाद ऑटोमेटिक जो है हम लोग जो है रास्त पे आ जाएंगे। तो इसी के लिए सिलसिले में हम चाह रहे हैं कि जो बच्चे स्कूल में जा रहे हो, या प्राइवेट स्कूल में या सरकारी स्कूल में जा रहे हैं, इवन अगर वो मदरसा में भी जा रहे हैं तो वो अपनी जगह पे जाएं। यहाँ पे सिर्फ 2 घंटे का क्लासेस होगा जिसमें उर्दू और कुरान और दीन की सारी बातें बताई जाएगी, उनका टेस्ट भी लिया जाएगा। मैं शुक्रगुज़ार हूँ हमारे जनाब कारी शाही साहब का, उन्होंने वक्त निकाला। मैं शुक्रगुज़ार हूँ जनाब निज़ामुद्दीन नदवी साहब का और हम मरगूब सदी साहब का, जिन्होंने अपना वक्त निकाल के
इस काम में दिया है। और वक्त बहुत हो गया है, हम चाह रहे हैं कि जो मेहमान खुसूसी हैं हमारे जनाब कारी शाहद साहब वो इस पर कुछ कहें। एक मकतब का क़याम आज से तकरीबन कुछ महीना पहले चौर किनारे में किया गया है और वहाँ पर सख्त ज़रूरत थी कि दीनी मकतब का क़याम हो और 15 अगस्त को कुछ चंद महीनों के मकतब चलने के बाद प्रोग्राम वहाँ पर 15 अगस्त को किया गया और बच्चों ने जो उस प्रोग्राम में अपना मुज़ाहरा किया, उस मुज़ाहरा को देखने के बाद जो गांव के लोग थे उनको ये महसूस हुआ कि मकतब का जिन लोगों ने इंतज़ाम और इंसराम किया है वाक़ई में वो उस इंतज़ाम की ज़रूरत थी और उसको जिस मकसद के तहत शुरू किया है 15 अगस्त को बच्चों का परफॉर्मेंस देखने के बाद लोगों ने भी कहा कि मकतब अपने मकसद पर है, मकसद के साथ आगे बढ़ रहा है और उसके बाद से आम लोगों में एक उम्मीद जगी उस मकतब को देखने के बाद कि नहीं, ये जो इलाके के बच्चे हैं वो इनके तालीम, इनकी तरबियत, इनके तहज़ीब के लिए इस मकतब का क़याम किया गया है और इससे इस्तेफ़ादा होगा। इन चीज़ों को लोगों ने 15 अगस्त के प्रोग्राम में महसूस किया और उसके बाद चूँकि उस मकतब में बहुत ज़्यादा भीड़ बढ़ गई थी बच्चों की, इस चीज़ को देखते हुए एक मकतब का क़याम यहाँ पर गज़नी भाई के इलाके यहाँ पर किया गया ताकि जो बच्चे इस तरफ से वहाँ जा रहे थे और वहाँ भीड़ बढ़ जाने की वजह से तो ताकि जो बच्चे इस इलाके के हैं वो इसी मकतब में अपना तालीम और तरबियत का इंतज़ाम हो सके, उसी के तहत इस मकतब का क़याम आज किया गया है। आज से कल से यहाँ पर पढ़ाई शुरू हो जाएगी सुबह 6 बजे से इंशाअल्लाह। तो हम इस इलाके के तमाम लोगों से, जो पश्चिम का इलाका है हमारे गांव का वार्ड नंबर 9, उनसे हम गुजारिश करेंगे कि इस मकतब के क़याम का वाहिद मकसद है कि जो आपके बच्चे हैं, आपकी नई नस्ल है, उनके अंदर और उनके लिए इस मकतब का क़याम किया गया है और उनको दीन की बुनियादी चीज़ें सिखाई जा सके, कुरान की तालीम दी जा सके और उर्दू सिखाया जा सके। तो इसलिए आप लोगों से गुजारिश है और जो गार्जियन हजरात है इस इलाके के, उनसे खुसूसी तौर से हम गुजारिश करेंगे कि ये मकतब आपका है और आप अपने बच्चे की तालीम और तरबियत के लिए अपने बच्चे को यहाँ भेजें और इंशाअल्लाह आप इसका फ़ायदा चंद दिनों में आपको देखने को मिलेगा। हम अपनी बात को ख़त्म करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, हाँ ठीक तो हो, आवाज़ है, अंदर में भी आवाज़ है। हाँ बाढ़ पूरा हाँ आवाज़ है ठीक।
سنائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الفاتحہ مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. الرحمن الرحیم. سورۃ الفاتحہ مکیہ. میرا نام محمد عرفان ہے. والد کا نام محمد غائب پروانہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ بہت خوب. رضوان ماشاء اللہ. رضوان مسجد فاضل پور کے امام اور اس مکتب کے استاد یعنی جن کو اس مکتب میں پڑھانا ہے مولانا افسار ندوی صاحب. میں ان سے گزارش کروں گا کہ تلاوت کلام پاک پیش کریں اور باضابطہ اس پروگرام کا آغاز ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادة هو الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملك القدوس السلام المؤمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق اللہ العظیم. چلو دیوان طیبہ کی گلی میں جا کے مر جائے. چلو دیوان طیبہ کی گلی میں جا کے مر جائے.
مزہ کیا خاک آئے گا یہاں گھٹ گھٹ کے جینے میں، مزہ کیا خاک آئے گا یہاں گھٹ گھٹ کے جینے میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، صدق اللہ العظیم۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والتسلیم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ وابستہ ہیں تقدیریں، یہی طفلان مکتب جن سے وابستہ ہیں تقدیریں، انہی ذروں کو چمکا کر ہمیں آفتاب کرنا ہے۔ اسلام کا نظام یہ کہتا ہے، ہم اور آپ بخوبی اس سے واقف ہیں، جب ہمارے گھر میں کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں، چاہے یہ پیدائش گھروں میں ہو، ہاسپیٹل میں ہو یا دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں کہ ہمارے بچوں، ہمارا جو بچہ اس دنیا میں نیا نیا آیا ہے، اس کے کانوں میں اذان اور اقامت کے کلمات کہے جائیں۔ اس کی حکمت یہ ہے کہ جو بچہ اس دنیا میں آیا ہے تو اس کے کانوں میں وحدانیت کی آواز پہنچ جائے، اس کے کانوں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پیغام پہنچ جائے، تاکہ اس کے دل میں یہ بات جاگوزی ہو جائے، بیٹھ جائے کہ وہ مسلمان ہے۔ تو میں ڈاکٹر قاری محمد شاہد صاحب جو پروفیسر ہے سرائے کالج میں ہے نا، ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے مواعظ حسنہ سے ہمیں مستفیض کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسولہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا بنی لا تشرک باللہ۔ حضرت علماء کرام اور اس محلے کے دانشوران اور عزیز بچوں، آج مجھے بے انتہا خوشی و مسرت و شادمانی ہو رہی ہے کہ ایک ایسے بیڑا کو اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو ہمارے تمام اکابرین اور بزرگان دین چیخ چیخ کر ہمیں گوش گزار کر رہے اور راتوں میں اٹھ کر رو رو کر کے اس بات کی دعائیں کر رہے تھے کہ اللہ امت کے قلب کو پلٹ دیجئے، اور جس کام کے ذریعے سے امت کا بھلا ہو، امت کو اس کام پہ کھڑا کر دیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ سب کو قبول فرمایا ہے اور ہمارے بزرگوں کی دعاؤں کو قبول کیا ہے۔ میرے بھائی، بات مختصر سی کرنی ہے، اصل تو کام کرنا ہے۔ بات تو بہت ہو چکی، بات ہوتی رہی ہے، ضرورت آج اس بات کی ہے کہ آج ہم لوگ کام پہ کھڑے ہو جائیں۔ کام تو ہر شخص کرتا ہے، لیکن وہ کام جس سے میری دنیا بھی بن جائے اور آخرت بھی سنور جائے، اس کام سے ہم سب لوگ کوسوں دور ہیں۔ ہر آدمی تگ و دو میں لگا ہوا ہے، شب و روز اس بات کے بارے میں سوچتا ہے کہ ہمارے بچے کس طرح سے اچھے بن جائیں، اچھا پہننے والے بن جائیں، اچھا کھانے والے بن جائیں،
ہم سماج میں عزت اور وقار والے ہو جائیں، لیکن میرے محترم بزرگ دوستو، اس کو کامیابی کی دلیل نہیں کہی گئی ہے۔ میں آپ کو 2 کارگزاری سناتا ہوں اور باتیں ختم کرتا ہوں۔ اللہ کرے کہ وہ کارگزاریاں ہم سب کے لیے سبق آموز ہو، ہم اس پہ کھڑے ہونے والے بن جائیں۔ ایک کا نام تو آپ سب لوگ جانتے ہیں اچھی طرح سے، بھلے ہی ہمارے پاس اب وہ وقت نہیں ہے جو اس کے نام کے جاننے کے ساتھ ساتھ کہ اس کا نام اتنا مشہور کیوں ہوا، اس کی تواریخ کو پڑھنے کا ہمارے پاس موقع نہیں ہے۔ میں ہمیشہ اور ہر جگہ حضرت مولانا نظام الدین صاحب جو بڑے فکر مند ہیں، انہوں نے بھی یہ ہمیں مدعو کرتے رہتے ہیں، صرف یہ ہے کہ اپنی قوت کو ان کے دعوت کے اعتبار سے ہم لگا نہیں پاتے۔ میں کہتا ہوں کہ تسلیمہ نسرین کو ہر شخص جانتا ہے نا، ہاں ہر آدمی جانتا ہے۔ اس کے بارے میں کچھ ہم ٹیلی ویژن پہ اخباروں میں پڑھ لیتے ہیں اور پڑھ کر کے رہ جاتے ہیں۔ ایک تو یہ دیکھیے کہ نام کتنا اس کا مبارک ہے۔ یہ نام کوئی عام آدمی نہیں رکھ سکتا ہے، یہ نام بتاتا ہے کہ یہ کسی بڑے علم والے کے گھر کی ہے، اس کا نام کسی بڑے علم والے نے رکھا ہے اور کسی نے نہیں رکھا ہے۔ بہرحال مجھے بھی کہاں موقع جو میں مطالعہ کروں، لیکن میں چل رہا تھا اور سفر کر رہا تھا، اسی درمیان ہمارے سامنے ایک کتاب آئی جس کتاب کا نام لجہ تھا، اور اس کتاب کی مصنف تسلیمہ نسرین۔ مسلمان کا نام ہے، مسلمان کنٹری میں پیدا ہوئی، وہیں وہ بڑھی پڑھی لکھی بڑی ہوئی، لیکن آج جو اس کی جو فکریں ہیں، اس کا جو علم ہے، اس علم کے ذریعے سے جس ملک میں وہ پیدا ہوئی، اس ملک کے لوگ بھی اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ جس خاندان میں پیدا ہوئی، اس خاندان کے لوگ اس سے اپنے رشتے کو چھپانے کے لیے تیار ہیں، اور یہی نہیں بلکہ دنیا کے جس گوشے میں بھی اگر وہ جاتی ہے، وہاں کی سرزمین اس کے زندہ رہتے ہوئے اسے قبول کرنے کو تیار نہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ چونکہ مکتب کے قائم ہونے پر ہم سب لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں، اور میں نے آپ کو تکلیف بھی دی، آپ باہر میں آرام سے بیٹھے ہوئے تھے، میں نے کہا نہیں اندر لے آئیے۔ اصل یہ مشورہ ہے، کوئی تقریر نہیں ہے میرے بھائی۔ ایک بہت بڑے عالم کی وہ نتنی ہے، نتنی یاد رکھ لیجئے، کوئی معمولی نہیں ہے، وہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے علم کے اعتبار سے، لیکن وہ فکر نہیں لے سکی جو فکر ان کے نانا کی تھی۔ وہ معاشرے کے سے وہ چیز وہ حاصل نہیں کر سکی جس سے معاشرے کا اصلاح ہوتا، وہ علم اس کے اندر آ نہیں سکا جس سے دنیا بھی بنتی اور آخرت بھی سنورتا۔ فکروں کے نہ ہونے کی وجہ سے اس کا تمام علم ضائع ہو رہا ہے۔ جانتا ہے، دعا کرنی ہے ہم سب لوگوں کو۔ اب آپ غور کریں کہ اتنے بڑے عالم کی، اتنے بڑے علم والے میں کے گھرانے میں، اس خاندان میں، ایک مسلم کنٹری بنگلہ دیش میں، سب جانتے ہیں، وہاں پیدا ہوئی، وہاں بڑھی، وہاں کے معاشرے میں رہی، لیکن اس کے ایمان کو وہ معاشرہ نہیں بچا سکا، اس کے ایمان کو، اس کا علم جو ہے وہ اس میں اضافہ نہیں کر سکا، اپنی بھی عاقبت کو برباد کر رہا ہے، اپنے والدین کی بھی عاقبت کو وہ برباد کر رہا ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ دیکھو، تعلیم یافتہ نہیں ہے، تربیت یافتہ ہے، اس سے کسی کا کچھ بگڑے گا نہیں، نہ اس خاندان کا بگڑے گا، نہ اس کا بگڑے گا، نہ اس معاشرے کا بگڑے گا، نہ اس ملک کا بگڑے گا اس کے ذریعے سے۔ اگر بنے گا نہیں تو بگڑے گا بھی نہیں۔ لیکن جو تعلیم یافتہ ہے، یاد رکھ لیجئے گا، جو تعلیم یافتہ ہے اور تربیت یافتہ نہیں ہے، وہ تربیت جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انسانوں کو دیا ہے اور تمام انسانوں کے لیے یہ ہے